बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं, दूसरा T20 पाकिस्तान ने जिम्बाब्वे को 10 विकेटों से हरा दिया। पाकिस्तान ने 58 रन का हदफ छठे ओवर में हासिल कर लिया। पाकिस्तान को 3 T20 मैचों की सीरीज में 2-0 की बढ़तरी हासिल हो गई है। साइम अयूब 36 और उमर यूसुफ ने 22 रन स्कोर किए हैं। पाकिस्तान की तबाहकुन बॉलिंग जिम्बाब्वे को 57 रन तक महदूद रखा। सुफियान मुकीम ने 5 खिलाड़ियों को आउट किया। अब्बास अफरीदी 2, अबरार अहमद, हारिस रऊफ और सलमान आगा की 1-1 विकेट। अहम खबर से आपको आगाह करें, दूसरा T20 पाकिस्तान ने जिम्बाब्वे को 10 विकेट से शिकस्त दे दी। पाकिस्तान ने 58 रन का हदफ छठे ओवर में हासिल कर लिया और इस तरह से साइम अयूब 36, उमर यूसुफ ने 22 रन स्कोर किए। अब पाकिस्तान को 3 मैचेस की सीरीज में 2-0 की बढ़तरी हासिल हो गई है। 3 रोजा T20 सीरीज थी जिसमें पाकिस्तान को 2-0 की बढ़तरी हासिल है। पाकिस्तान ब्लाइंड T20 का आलमी चैंपियन बन गया। फाइनल मैच में पाकिस्तान ने बांग्लादेश को 10 विकेट से शिकस्त दे दी। पाकिस्तान ने 140 रन का हदफ बगैर किसी नुकसान के 11वें ओवर में हासिल कर लिया। कप्तान निसार अली ने 72, मोहम्मद सफदर ने 47 रन की इनिंग्स खेली। आलमी चैंपियन बनने के बाद खिलाड़ियों ने ग्राउंड में खूब जश्न मनाया और शुक्राने का सजदा भी अदा किया। पाकिस्तान चौथे ब्लाइंड T20 वर्ल्ड कप का चैंपियन बन गया। चैंपियन बनने के बाद खिलाड़ियों ने खुशी का इजहार किया। जी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक का शुक्र है कि आज हम वर्ल्ड चैंपियन बने। तो इसमें यकीन है हमारी टीम की एफर्ट है, हमारे कोचेस की मेहनत है और कौम की दुआएं है जिसकी वजह से हम आज वर्ल्ड चैंपियन बने। अल्हम्दुलिल्लाह हमने पाकिस्तान को एक बहुत बड़ा गिफ्ट दिया है वर्ल्ड कप जीत के। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम में मजीद हम लोग कामयाबियों से हमकिनार होंगे। बहुत ज़्यादा खुश हैं, अल्लाह पाक का बहुत एहसान है कि आज हमने ये वर्ल्ड कप जीता है और इसके लिए हम काफ़ी अरसे से हार्ड वर्क कर रहे थे जिसका फल हमें आज मिला अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह जी, ये फीलिंग जो है ये बयान करने वाली नहीं है। बेतहाशा खुश है, हम सब बहुत खुश हैं कि पाकिस्तान जो है वो T20 का वर्ल्ड चैंपियन बना है और इसको एक्सप्लेन नहीं किया जा सकता कितनी खुशी है। मेरे पास अल्फाज नहीं है सर। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाते हुए आपको बताएं, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ वन वाटर से बराई इजलास में शिरकत के लिए 2 रोज़ा दौरे पर सऊदी अरब रियाज पहुंच गए। वज़ीर आज़म इजलास से खिताब करेंगे। रियाज के नायब गवर्नर ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का किंग खालिद इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर पुरतपाक इस्तकबाल किया। पाकिस्तान के सऊदीया में सफ़ीर अहमद फारूक, पाकिस्तानी और सऊदी आला हुकाम भी मौजूद थे। वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ और मोमन ख़ुसूसी तारिक फातमी भी वज़ीर आज़म के हमरा मौजूद हैं। सरबराही इजलास के दौरान वज़ीर आज़म एक गोल में से खिताब करेंगे जिसमें ताज़ा पानी के वसाइल और आबी जमीनों के तनाजुर में बहाली तहफ़्फ़ुज़ पर तवज्जो दी जाएगी। वक्त तो है एक ब्रेक का, साथ रहिएगा। वेलकम बैक। आगे बढ़े, आपको बताएं, गली महल्लों की सफाई के साथ पंजाब से सियासी गंद भी साफ करेंगे। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज कहती है PTI की हर कॉल नाकाम होती है, उनके लिए कोई निकलता नहीं और इल्जाम हम पर लगाते हैं। जख्मी सिक्योरिटी एहलकारों को देखकर दिल रंजीदा हो गया। पुलिस वालों को की लगे डंडों से सरों में मारा गया। पुरतशद्दुद मुजाहिरीन का मास्टरमाइंड अडियाला जेल में है। अडियाला जेल में पड़ा शख्स कह रहा है कि जेल नहीं काट सकता। लाशों पर सियासत करने वालों ने कहा हमारे 1000 कारकुन शहीद हुए, 1000 से 500 और अब 12 लाशों पर आ गए। 12 अफराद मारे गए हैं या एक बंदा भी मारा गया तो जिम्मेदार बानी PTI हैं। मरियम नवाज ने कहा फितने और फसाद से शहरों की हिफाजत करना मेरी अवलीन जिम्मेदारी है। बार बार कॉल दी गई कि निकलो, घेराव करो, जला दो, तोड़ दो, मार दो, लेकिन उनको हर बार अपने मुंह की खानी पड़ी। एक SP साहब जो थे तो मैंने उनको पूछा SP साहब क्या हुआ आपको, तो कहने लगे कि इन्होंने कीलों वाले डंडे से उन्होंने मेरे सर पे उस मॉब ने अटैक किया और मेरे स्कल फ्रैक्चर हो गई है, उनकी सर्जरी हुई थी। मास्टरमाइंड जो अडियाला जेल में बैठा उससे जेल नहीं काटी जा रही। 2014 से लेकर आज तक इनका एक भी धरना मुझे दिखा दें जो पीसफुल हो। ये कौन सी इनकी लाशें जिनको किसी ने देखा ही नहीं। और कहने लगे कि 1000 बंदा हमारा मार दिया है हुकूमत ने, उसके बाद 1000 से 500 पे आ गए, फिर 270 पे आ गए और अब सुना है कि 12 का फिगर कह रहे हैं कि हमारे 12 लोग मर गए। अगर एक इंसान की भी जान गई है, चाहे वो पुलिस वाला हो या रेंजर हो, या अगर किसी प्रोटेस्टर की जान गई है तो उसका जिम्मेदार अडियाला जेल में बैठा इमरान खान है। हमारे सूबे के हालात गलत पॉलिसियों की वजह से ख़राब हैं। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर का तकरीब से खिताब कहते हैं कि अफगानिस्तान के साथ तवील बॉर्डर है, वो इकदाम नहीं किए जो करने चाहिए थे। हमारा ईमान है कि हमने हार नहीं माननी। हुकूमत निजी सेक्टर के बगैर आगे नहीं बढ़ सकती। हालात हमारे सूबे के ख़राब है हमारी गलत पॉलिसियों की वजह से, क्योंकि हमारे साथ एक बहुत लंबा बॉर्डर है और बहुत लंबे बॉर्डर के ऊपर
وہ اقدامات نہیں کیے گئے جو کرنے چاہیے تھے، اور اس کی وجہ سے جو لا اینڈ آرڈر کے مسائل بنے ہیں، تو میرے خیال میں ہمارا صوبہ جغرافیکلی ان حالات کا شکار ہوا، لیکن ہماری عوام نے اپنی قربانیاں دے کر اور مقابلہ کر کے پورے پاکستان میں امن قائم کرنے کے لیے اپنی جانوں کے نذرانے پیش کیے۔ ہمارا ایک ایمان ہے لا الہ الا اللہ، اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے ہار نہیں ماننی، ہم نے مضبوط رہنا ہے، ہم نے پریشان بھی نہیں ہونا۔ حکومت نے پاکستان الیکٹرانک کرائم ایکٹ ترمیمی بل کا ابتدائی مسودہ تیار کر لیا۔ پیکا ترمیمی بل کے مجوزہ مسودے کے مطابق فیک نیوز دینے والے کو 5 سال قید یا 10 لاکھ روپے جرمانہ یا دونوں سزائیں ایک ساتھ دی جا سکیں گی۔ یہ ترمیمی بل وزارت انفارمیشن ٹیکنالوجی کی جانب سے مرتب کیا گیا ہے۔ ترمیمی بل کے مسودے کے مطابق ڈیجیٹل رائٹس پروٹیکشن اتھارٹی قائم کی جائے گی۔ اتھارٹی کا ایک چیئرمین اور 6 اراکین ہوں گے، جبکہ اتھارٹی کے فیصلے کے خلاف ٹریبیونل سے رجوع کیا جا سکے گا۔ ڈیجیٹل رائٹس پروٹیکشن اتھارٹی کو سوشل میڈیا سے مواد بلاک کرنے یا ہٹانے کا اختیار ہوگا، اور اتھارٹی قانون نافذ کرنے والے اداروں یا کسی شخص کے خلاف مواد ہٹانے کے احکامات جاری کر سکتی ہے، جبکہ قانون نافذ کرنے والوں سمیت دیگر اداروں یا کسی شخص کے خلاف خبر دینے اور دہشت پھیلانے والا مواد ہٹا دیا جائے گا۔ اتھارٹی کے پاس ریاست اور ریاستی اداروں کے خلاف نفرت پھیلانے سے متعلق مواد کو بھی ہٹانے کا اختیار حاصل ہوگا۔ ترمیمی بل کے تحت کسی شخص کو ڈرانے، جھوٹا الزام لگانے اور پورنوگرافی سے متعلق مواد کو بھی ہٹایا جا سکے گا۔ وزیر مملکت برائے IT شیزا فاطمہ نے نیوز ویب سائٹ سے گفتگو میں کہا کہ پیکا قانون میں ترامیم سے ان افراد کو جواب دہ بنائیں گے جو جان بوجھ کر دوسروں کو نقصان پہنچانے، خوف یا معاشرتی بدامنی پھیلانے یا قومی مفادات کو نقصان پہنچانے والی غلط معلومات پھیلاتے ہیں۔ الیکشن کمیشن نے پاکستان تحریک انصاف کا انٹر پارٹی انتخابی کیس ڈی لسٹ کر دیا۔ PTI انٹر پارٹی کیس پر سماعت 4 دسمبر کو ہونا تھی۔ الیکشن کمیشن نے چیئرمین PTI رؤف حسن، اکبر ایس بابر اور دیگر فریقین کو نوٹس جاری کیے تھے۔ گزشتہ سماعت پر چیئرمین PTI نے الیکشن کمیشن سے مہلت مانگی تھی۔ PTI کے ڈی چوک میں احتجاج کا معاملہ، واقعے کے روز غیر حاضر پولیس افسران اور اہلکاروں کے خلاف کارروائی کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ IG اسلام آباد کی جانب سے حکم نامہ جاری کر دیا گیا، جس کے مطابق غیر حاضر رہنے والے تمام افسران اور اہلکاروں کی فہرست مرتب کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں نمائندہ بے نیوز زمان مغل سے۔ زمان، بتائیے گا غیر حاضر رہنے والے تمام افسران اور اہلکاروں کی فہرست مرتب کرنے کا حکم جاری کر دیا گیا ہے، کیا تفصیلات ہیں؟ جی بالکل، IG اسلام آباد کی قیادت میں ہونے والے اجلاس میں یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ جو PTI کا احتجاج تھا اس دوران ڈیوٹی میں جو لوگ غیر حاضر تھے، جس میں پولیس کے جوان ہیں، افسر ہیں، جو لوگ غیر حاضر تھے، ان کی باقاعدہ طور پر فہرستیں مرتب کی جائیں اور اس کے بعد ان کے خلاف انضباطی کارروائی جو ہے اس کا آغاز کیا جائے۔ اور یہ انتباہ کیا گیا ہے کہ جو لوگ اس ڈیوٹی میں شامل نہیں تھے ان کو نوکری سے برطرف بھی کیا جا سکتا ہے، اور ان کے خلاف دیگر جو محکمانہ سزائیں ہیں ان پر بھی عمل درآمد ہو سکتا ہے۔ IG اسلام آباد کی قیادت میں چند روز پہلے یہ اجلاس ہوا تھا، جس میں باقاعدہ طور پر کہا گیا تھا کہ تمام جو اہلکار ہیں، افسران ہیں، اس موقع کے اوپر ان کی چھٹیاں جو ہے ان کو منسوخ کر دیں، اور چھٹیوں کو منسوخ کر دیا گیا تھا، اور اس کے باوجود جو لوگ غیر حاضر رہے ان کے خلاف یہ کارروائی شروع کر دی گئی ہے۔ جی بہت شکریہ زمان مغل۔ بہاولپور میں تھانہ سماسٹا کے علاقے میں لرزہ خیز واردات، 3 بچے سمیت 5 افراد کی لاشیں برآمد، قتل یا خودکشی پولیس کے لیے معمہ بن گئی۔ اہم خبر ہے، مزید بات کرتے اپنے نمائندے ساجد زہیب سے۔ جی ساجد، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، یہ افسوسناک واقعہ بہاولپور کے شہر تھانہ سماسٹا اسٹیشنز اور رہائشی کالونیوں کی بجلی کاٹی گئی۔ بجلی کی عدم فراہمی سے ٹرینوں کی آمد و رفت متاثر ہونے کا خدشہ ہے۔ ذرائع کے مطابق الیکٹرک کو بھی ریلوے کے کروڑوں روپے کے واجبات کی ادائیگی کرنا ہے۔ ریلوے زمین پر مختلف تنصیبات کے کرائے کی مد میں کہ الیکٹرک بھی ریلوے کا نادہندہ ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے کہا کہ صوبے میں پانی کی شدید قلت ہے، جس کی وجہ سے معاشی مسائل ہیں۔ دریائے سندھ ہماری معیشت کی شہرگ ہے۔ ینگ پارلیمنٹیرینز فور کے 20 رکنی وفد نے ملاقات کے موقع پر گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ وزیر اعلیٰ سندھ نے مزید کہا نوجوان اس ملک کی طاقت ہیں اور آپ پاکستان کے اعلیٰ ایوان میں ہیں۔ مراد علی شاہ کا کہنا تھا سندھ میں 50% پانی کی کمی ہے اور 1991 کے معاہدے کے مطابق بھی 11% پانی کم ملتا ہے۔ نئے کینال بننے سے سندھ کی زرعی معیشت کو خطرات لاحق ہیں۔ دریا سے پانی کا بہاؤ ڈیلٹا میں جانا چاہیے، وہ ماحولیات کے لیے انتہائی ضروری ہے۔ خیبر پختونخوا اور بلوچستان کے ینگ پارلیمنٹیرینز نے وزیر اعلیٰ سندھ کو یقین دہانی کراتے ہوئے کہا کہ ہم قومی اسمبلی میں سندھ کی آواز بنیں گے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان میر سرفراز بگٹی نے کہا ہے کہ کوئی بھی کسی بھی خلاف ضابطہ اقدام میں ملوث پایا گیا تو سخت کارروائی ہوگی۔
وزیر اعلیٰ بلوچستان میر سرفراز بگٹی کی زیر صدارت ترقیاتی منصوبوں کی پیش رفت سے متعلق جائزہ اجلاس ہوا، جس میں محکمہ ترقیات و منصوبہ بندی کی جانب سے ترقیاتی منصوبوں کے لیے مختص وسائل اور اخراجات پر بریفنگ دی گئی۔ وزیر اعلیٰ نے محکمہ تعلیم اور صحت کے منصوبوں پر عمل درآمد میں تاخیر پر اظہار عدم اطمینان کیا اور کام کی رفتار تیز کرنے کی ہدایت کی۔ ضلع واشت کے لیے 5 سالہ ترقیاتی منصوبوں پر اتفاق جامع حکمت عملی مرتب کرنے کی ہدایت کی گئی۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ گزشتہ سال پی ایس ڈی پی میں ہونے والی کمی بیشی کو درست کر کے بہتر بنایا جائے، پی ایس ڈی پی میں شفافیت اور عوامی ضروریات کو ہر صورت یقینی بنایا جائے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے ABN نیوز، قوم کی سوچ۔